أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آفتاب کی روشنی کی قسم اور رات کی تاریکی کی جب چھا جائے اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارے پروردگار نے نہ تو تم کو چھوڑا اور نہ تم سے ناراض ہوا آخرت تمہارے لیے پہلی حالت یعنی دنیا سے کہیں بہتر ہے تمہیں پروردگار ان قریب وہ کچھ عطا فرمائے گا کہ تم خوش ہو جاؤ گے نہ اس نے تمہیں یتیم پا کر جگہ نہیں دی بے شک دی اوستے سے ناواقف دیکھا تو سیدھا رستہ دکھایا اور تنگ دست پایا تو غنی کر دیا تو تم بھی یتیم پر ستم نہ کرنا اور مانگنے والے کو جھڑکی نہ دینا اور اپنے پروردگار کی نعمتوں کا بیان کرتے رہنا